अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उर्दू फन पॉइंट में खुश आमदीद। जी तो दोस्तों, आज हम आपके लिए उमरो और काली चुड़ैल स्टोरी लेकर आए हैं। तो शुरू करते हैं। उमरो यार आज बड़ा खुश था क्योंकि सरदार अमीर हमजा ने एक कारनामे के नाम में उसे इतना इनाम दिया था कि उमरो यार का दिल खुश हो गया था। चुनाचा वो खुश खुश घोड़े पर सवार अपने मकान की तरफ जा रहा था कि अचानक एक बूढ़ी औरत रोती हुई एक गली से निकली और इसने आगे बढ़कर उमरो यार के घोड़े की लगाम पकड़ी और एक बार फिर बेतहाशा रोने लगी। कौन हो तुम बूढ़ी अम्मा, और क्यों रो रही हो? उमरो यार ने हैरत भरे अंदाज में पूछा। मेरा चंद हार काली चुड़ैल ले गई। मैं वो हार तुम्हें देने आ रही थी क्योंकि मैं बूढ़ी औरत हूँ। मैंने इस हार का क्या करना था, लेकिन वो काली चुड़ैल इसे छीन कर ले गई। बूढ़ी औरत रोते रोते कहा, मुझे देने आ रही थी? तुम क्यों? आखिर तुम मुझे ही देने क्यों आ रही थी? उमरो यार ने बड़ी तरह चौंक कर पूछा। तुमने जो कारनामा अंजाम दिया है, ज़लार जादूगर को मारने का, और जिस पर सारा शहर तुम्हारी तारीफें कर रहा है, मैं इस कारनामे की खुशी में ये हार तुम्हें इनाम देने आ रही थी। और भी सुन लो कि ये हार दुनिया का सबसे कीमती हार है। मेरी दादी ने मुझे दिया था। ये हार असल में मलका चुड़ैल का था, जिसने एक बार खुश होकर मेरी दादी को दिया था। लेकिन अब मलका चुड़ैल मर चुकी है और इसका बेटी काली चुड़ैल अब चुड़ैलों की शहजादी है। उसे ये हार बेहद पसंद था। चुनाचा वो आई और मुझसे छीन कर ले गई। मैं इसलिए रो रही हूँ, बूढ़ी ने कहा। ओह, फिर तो ये हार मेरा था। वो चुड़ैल शहजादी की क्या जरूरत कि वो मेरा हार छीन सके। कहाँ है वो काली चुड़ैल? मैं अभी इससे वो हार वापस ले आता हूँ। उमरो यार के लाल की तबीयत कीमती हार का सुनकर जोश में आ गई। वो अपने महल में पहुंच गई होगी। इसका महल चुड़ैल वादी में है। मुझे रास्ता आता है। आओ मैं तुम्हें दिखाऊं इसका महल, बूढ़ी औरत ने फौरन कहा। और उमरो यार ने सर हिलाते हुए इसे बाजू से पकड़ा और उठाकर पीछे घोड़े पर बिठा लिया। बूढ़ी उसे रास्ता बताती रही और उमरो यार घोड़ा दौड़ाता हुआ आगे बढ़ता गया। मुसलसल घोड़ा दौड़ाते दौड़ाते उमरो यार न जाने कहां से कहां पहुंच गया। उसे जोश में रास्ते का ख्याल तक न रहा था और थोड़ी देर बाद वो एक बहुत बड़ी वादी में पहुंच गया, जिसके गिद्ध पहाड़ काले रंग के थे और इंतहाई हैबतनाक थे। बस रुक जाओ, ये है चुड़ैल वादी, बूढ़ी ने कहा। और उमरो यार घोड़ा रोककर हैरत से इधर उधर देखने लगा। उसी लम्हे बूढ़ी छलांग लगाकर नीचे उतर आई। हा हा हा, मैं कामयाब रही, मैं कामयाब रही। बूढ़ी ने कह के मारने शुरू कर दिए और वो जमीन पर लेटकर करवटें लेने लगी। दूसरे लम्हे जब वो उठकर खड़ी हुई तो वो एक चुड़ैल बन चुकी थी, इंतहाई खौफनाक चुड़ैल। उमरो यार खौफ से घोड़े से नीचे उतर आया। अरे अरे, तुम कौन हो और मुझे यहाँ क्यों ले आई हो? उमरो घबराते हुए खौफजदा लहजे में बोला। मैं चुड़ैल शहजादी काली चुड़ैल की कनीज हूँ। उमरो यार, ज़लार जादूगर जिसका तुमने खात्मा किया है, वो हमारी शहजादी काली चुड़ैल का उस्ताद था। इसलिए काली चुड़ैल ने तुमसे अपने उस्ताद का इंतकाम लेने का फैसला किया है। अब तुम नहीं बच सकते। हा हा हा, इस चुड़ैल ने कह के लगाते हुए कहा। अच्छा, तो तुम वाकई चुड़ैल हो? तुम मुझे धोखा देकर यहाँ ले आई हो। मैं उमरो यार हूँ, दुनिया का सबसे बड़ा अय्यार। देखो मैं अभी तुम्हारा क्या हशर करता हूँ। उमरो यार को वाकई गुस्सा आ गया था। इसने जल्दी से जंबीर में हाथ डाला और इसमें से एक छोटा सा इंसानी मुजस्मा बाहर निकाला। इसने मुजस्मे को जमीन पर रख दिया। इंसानी मुजस्मे बड़े हो जाओ और इस चुड़ैल को खा जाओ जिसने मुझे धोखा दिया है, उमरो यार ने चीख कर कहा। दूसरे लम्हे वो मुजस्मा बड़ा होता गया। बड़े होते होते वो पूरे दियो जितना हो गया और फिर इसने बिजली की सी तेजी से हाथ बढ़ाया और चुड़ैल को गर्दन से पकड़ लिया। चुड़ैल चीखने लगी। इसने इसके बाजू पर दांत मारे, लेकिन वो इंसानी मुजस्मा तो बेहद ताकतवर था। इसने इस चीखती चिल्लाती हुई चुड़ैल को मुंह में डाला और इस तरह खाने लगा जैसे कोई मजे ले लेकर सेब खाता है। हा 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 हा, ये इंसानी मुजस्मा चुड़ैल खोर है। हा हा हा, अब ये चुड़ैलों को खा जाएगा, उमरो यार ने कह के लगाते हुए कहा। इसी लम्हे दूर से चीखते चिल्लाने की आवाजें सुनाई देने लगी और उमरो यार ने देखा कि हर तरफ बेतहाशा खौफनाक चुड़ैलें दौड़ती हुई आ रही हैं। इंतहाई खौफनाक शक्लों वाली चुड़ैलें सबसे आगे आ गई।
ایک ایسی چڑیل تھی جس نے سیاہ رنگ کا لبادہ سر سے پیر تک پہن رکھا تھا۔ میں کالی چڑیلوں میں ہوں چڑیل شہزادی، میں تمہیں اور تمہارے اس انسانی مجسمے کو ہلاک کر دوں گی، کالی چڑیل نے چیختے ہوئے کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے زور زور سے اپنے دونوں ہاتھ ہلائے۔ اسی لمحے عمرو یار کے قریب میں سے ایک بہت بڑا خوفناک دیو نمودار ہوا، جس نے دونوں ہاتھوں میں ایک بہت بڑی اور خوفناک چٹان اٹھائی ہوئی تھی۔ پھر اس نے پہلے کہ عمرو یار سنبھلتا، وہ دیو چٹان اٹھاتے بھاگتا ہوا عمرو یار اور انسانی مجسمے کی طرف بڑھا۔ عمرو یار نے اس سے بچنے کی کوشش کی، لیکن اس کے ایک طرف ہٹتے ہی دیو نے لات گنوائی اور عمرو یار چیختا ہوا نیچے گرا اور دیو اس کے اوپر سے گزرتا ہوا آگے بڑھا۔ عمرو یار کا جسم اس کی ٹانگوں میں آ چکا تھا۔ دیو کو ٹھوکر لگی تو عمرو یار پر سی ہی گرا۔ ایک ہی پہاڑ جیسی ٹانگوں تو عمرو یار کی ایک بازو پر اور دوسری ٹانگ اس کے سینے پر پڑی اور عمرو یار کے حلق سے چیخیں نکلنے لگی۔ اسے یوں محسوس ہوا جیسے اس کی ہڈیاں سی ٹوٹ گئی ہوں۔ ٹھوکر لگنے سے دیو کے ہاتھ سے چٹان نکل کر سامنے کھڑی انسانی مجسمے سے جا کر پوری قوت سے ٹکرائی اور انسانی مجسمہ ٹکڑے ٹکڑے ہو کر گر گیا۔ اپنے جسم پر دیو کے بے انتہا دباؤ نے عمرو یار کا دم گھٹ دیا اور اس کے دماغ پر اندھیرا سا چھا گیا۔ پھر جب اس کی آنکھیں کھلی تو اس نے دیکھا کہ وہ ایک سیاہ رنگ کے بڑے سے کمرے میں فرش پر پڑا ہوا تھا۔ اس کا جسم رسیوں سے بندھا ہوا تھا اور سامنے ایک تخت پر اوپر ہی کالی چڑیل بیٹھی تھی، انسانی خون سے بھرا پیالہ پی رہی تھی۔ جب اس کے پیچھے عجیب و غریب اور ہیبتناک چڑیلیں کھڑی تھی۔ تمہیں ہوش آ گیا عمرو؟ تمہارا انسانی مجسمہ تو ٹوٹ پھوٹ گیا، اب تم بندے ہوئے پڑے ہوئے اور تمہاری ضمیر بھی ہمارے قبضے میں ہے۔ اب بولو تمہیں کیا سزا دی جائے؟ کالی چڑیل نے خوفناک آواز میں کہا۔ اس کے باہر جاتے ہی بڑے دانتوں سے انسانی خون ٹپک رہا تھا، جس کی وجہ سے اس شکل اور بھی زیادہ خوفناک ہو گئی تھی۔ عمرو یار نے فوراً ہی سوچ لیا کہ یہاں اسے اب عیاری سے کام لینا پڑے گا، ورنہ یہ چڑیلیں تو اسے واقعی کھا جائیں گی۔ ہائے ہائے چڑیل شہزادی، میں تو پہلے ہی مر چکا ہوں، تمہاری اس خوفناک دیو نے تو میری تمام ہڈیاں توڑ دی ہیں، عمرو یار نے کراہتے ہوئے کہا، حالانکہ اسے ذرا برابر بھی تکلیف محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ نہیں، تم زنبیل کی وجہ سے بچ گئے ہو، اور دیو کا وزن آ جانے کے باوجود تمہارا کچھ نہیں بگڑا، کیونکہ جیسے ہی تم گرے تمہاری زنبیل میں سے سرخ رنگ نکلا اور دیو کے گرتے سے پہلے تمہاری لباس پر پھیل گیا۔ اس طرح دیو کا وزن تمہارا کچھ نہ بگاڑ سکا، بلکہ وہ دیو ہی جل کر راکھ ہو گیا۔ البتہ تم بے ہوش ہو گئے، اس طرح ہم نے تم پر قابو پا لیا، کالی چڑیل نے جواب دیا، اور اب عمرو یار نے دیکھا کہ واقعی اس کا لباس سرخ ہو رہا تھا۔ اسے یاد آ گیا کہ اس کے تھیلے میں ایک شیشی تھی جس میں سرخ رنگ تھا۔ اس رنگ کی خاصیت کہ اگر اسے لباس پر چھینک لیا جائے تو جس نے وہ لباس پہن رکھا ہو اس پر کوئی چیز اثر نہ کرتی ہے، بلکہ جو چیز بھی اس سے ٹکراتی ہے وہ جل کر راکھ ہو جاتی ہے۔ شاید گرنے کی وجہ سے اس شیشی کا ڈھکنا کھل گیا تھا اور سرخ رنگ اس کے لباس پر پھیل گیا تھا۔ اس طرح عمرو یار دیو کے نیچے آ کے کچلنے سے بچ گیا تھا۔ لیکن اس رنگ کا اثر تھوڑی دیر تک باقی رہتا تھا، البتہ رنگ تو باقی رہ جاتا تھا لیکن اس کا اثر غائب ہو جاتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ اب رسیوں سے بندھا پڑا تھا، ورنہ تو رسی بھی لباس سے لگتے ہی جل کر راکھ ہو جاتی۔ عمرو یار نے پہلے دل ہی دل میں خدا کا شکر ادا کیا کہ شیشی کھل جانے کی وجہ سے وہ بچ گیا، ورنہ تو اس دیو کا وزن پورے پہاڑ جتنا تھا۔ عمرو یار کی ایک بڑی ہڈی بھی سلامت نہ بچتی۔ لیکن اب کیا کیا جائے؟ وہ یہ سوچ رہا تھا کہ اب کون سی ایسی عیاری کی جائے جس سے اس کی جان بچ جائے اور وہ ان چڑیلوں کا خاتمہ کر کے یہاں سے نکل جائے، میں کامیاب ہو جاؤں۔ بولو عمرو، تمہیں کیا سزا دی جائے؟ میرا تو خیال ہے کہ میں ساری چڑیلوں کو حکم دے دوں وہ سب تم پر چڑھ پڑیں اور تمہیں کچا چبا کر کھا جائیں۔ تم نے میرے استاد زلال جادوگر کو قتل کیا تھا۔ چڑیل شہزادی، مجھے معلوم نہ تھا کہ وہ زلال جادوگر تمہارا استاد ہے، ورنہ میں اسے کبھی ہلاک نہ کرتا۔ اور سنو، اگر تم مجھے چھوڑ دو تو میں تمہیں ایک ایسا تحفہ دوں گا کہ تم چڑیلوں کی شہزادی ہونے کے ساتھ ساتھ پرستان کی ملکہ بھی بن جاؤ گی۔ عمرو یار نے فوراً ہی عیاری سے کام لیتے ہوئے کہا، پرستان کی ملکہ؟ وہ کیسے؟ چڑیل شہزادی حیرت بھرے لہجے میں کہا، پرستان کا بادشاہ بہت بوڑھا ہے اور جلد ہی مرنے والا ہے، اس لیے اس کے مرتے ہی پرستان کا شہزادہ جاگوش پرستان کا بادشاہ بن جائے گا، اور پرستان کی تمام پریوں کی خواہش ہے
کہ پرستان کا شہزادہ شادبون ان سے شادی کرے تاکہ وہ بھی پرستان کی ملکہ بن جائیں، لیکن پرستان کی شہزادے نے اعلان کیا ہوا ہے کہ وہ صرف اس کے شادی کرے گا جس کے پاس 7 کونوں والے ہیروں کا ہار ہوگا، کیونکہ کسی بہت بڑے نجومی نے